The smart school, ये मेरा स्कूल है। The smart school, हम सबका स्कूल है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरो आफियत से होंगे। दी स्मार्ट स्कूल जमात सोम इस्लामियात वीडियो सबक नंबर 1 बाब दोम ईमानियात व इबादात। हमारे आज के सबक का उन्वान है तौहीद। सबक नंबर 1 सफ़ा नंबर 16 दौरानिया 35 मिनट वसाइलो ज़राए मेरी आसान इस्लामियात की किताब बराए जमात सोम। हमारे आज के सबक के मकासद हैं। सबक के इख्तिताम पर आप इस काबिल हो जाएंगे कि इस्लाम के 5 बुनियादी अरकान की दोहराई कर लेंगे, तौहीद के माने बयान कर लेंगे, सूरतुल इखलास का तर्जुमा ज़हनशीन कर लेंगे। सबक का आगाज करने से पहले मैं आपसे कुछ पूछना चाहूंगी। क्या आप बता सकते हैं कि इस्लाम के 5 बुनियादी अरकान कौन से हैं? जी, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। तो आइए आज हम सबसे पहले इस्लाम के 5 बुनियादी अरकान की एक बार फिर से दोहराई कर लेते हैं। इस्लाम के 5 बुनियादी अरकान: तौहीद, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। आज हम जिस इस्लाम के बुनियादी रुकन के बारे में बात करेंगे उसका नाम है तौहीद। इस्लाम का पहला रुकन तौहीद है। तौहीद अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। तौहीद के माने एक मानना के हैं, यानी तौहीद से मुराद अल्लाह ताला को दिल और ज़बान से एक मानना है। तौहीद पर अकीदा रखना ही हमारे ईमान की बुनियाद है। इस्लाम में अकीदा तौहीद पर बहुत ज़ोर दिया गया है। कुरान मजीद में भी बार बार इसका जिक्र किया गया है। सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 163 में अल्लाह ताला का इरशाद है, तुम्हारा माबूद यकता माबूद है, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो निहायत मेहरबान रहम करने वाला है। सूरतुल इखलास कुरान मजीद की वो सूरत है जिसमें अकीदा तौहीद की वजाहत की गई है। तर्जुमा: कह दीजिए कि वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना वो किसी का बाप है ना वो किसी का बेटा, और कोई इसका हमसर नहीं। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला की ज़ात की तरह अल्लाह की सिफ़ात में भी इसका कोई शरीक नहीं। वही सबका खालिक, मालिक और राज़िक है। ज़िंदगी और मौत इसके कब्ज़े में है। कोई भी चीज़ इससे पोशीदा नहीं। वो हर चीज़ को जानने वाला है। वो दुनिया की हर चीज़ पर कादिर है और वो जो चाहता है वही करता है। आइए अब मैं आपको एक किसान भाई की वीडियो दिखाती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चीते के कदमों के निशान। किसी जगह पर एक किसान रहा करता था जो हमेशा अपनी नमाज़ें वक्त पर अदा करता था। एक दिन उसने एक गरीब लड़के को सड़क के उस पार देखा। उसने लड़के से खाने और आराम करने के बारे में पूछा और उसे अपने साथ घर ले गया ताकि उसकी मदद कर सके। अगली सुबह जब किसान नमाज पढ़ने के लिए जागा तो उसने अपने मेहमान को भी जगाया जिसने उसे कहा था कि वो नमाज नहीं पढ़ना चाहता। लड़के ने कहा कि उसने खुदा को नहीं देखा तो वो किसी अनदेखे खुदा की इबादत कैसे करे। किसान ने कोई जवाब नहीं दिया।
اگلے دن کسان لڑکے کے ساتھ کھیتوں میں چل رہا تھا. اچانک اس نے قدموں کے نشان دیکھے. لڑکے نے کسان سے کہا کہ یہ چیتے کے قدموں کے نشان ہیں. کسان نے حیرانگی سے کہا کہ کیا واقعی تم صحیح کہہ رہے ہو؟ مجھے تمہاری اس بات پر بالکل بھی یقین نہیں آتا، کیونکہ اس وقت یہاں کوئی چیتا نظر ہی نہیں آ رہا. لڑکا ہنسا اور کہا تم پاگل اور ضدی ہو. کیا یہ قدموں کے نشان اس بات کے لیے کافی نہیں کہ کچھ ہی دیر پہلے یہاں چیتا موجود تھا اور یہاں سے گزرا ہے جس کے یہ قدموں کے نشان ہیں؟ کسان نے جواب دیا، پیارے بھائی، جب تم نے قدموں کے نشان دیکھے تو تم نے کہا کہ یہاں سے چیتا گزرا ہوگا، تو کیا چاند، سورج، پھول اور درخت جیسی نشانیاں کافی نہیں ہیں اس چیز پر یقین کرنے کے لیے کہ کوئی ہے جس نے ان تمام چیزوں کو خلق کیا ہے؟ لڑکے نے کچھ دیر سوچا اور کہا، ہاں کسان بھائی، تم ٹھیک کہتے ہو. ہم اللہ کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے کیونکہ وہ جسم نہیں رکھتا، لیکن ہمارے ارد گرد موجود اس کی بنائی ہوئی ہر شے کو دیکھ کر سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت موجود ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر مخلوق اللہ کی نشانی ہے. پیارے بچوں، یقیناً آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. پیارے بچوں، انسان اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھتا ہے کہ یہ رنگا رنگ کائنات، یہ سورج، چاند، یہ درخت اور سمندر، لاکھوں جاندار اور بے جان مخلوق، اس کے علاوہ انسانی خیالات کی بلند پروازیاں، اس کے بعد پھر انسان کی عاجزی اور مجبوری ایک خالق کائنات کا پتہ دیتی ہیں. توحید کا عقیدہ رکھنے والا کبھی تنگ نظر نہیں ہوتا، کیونکہ وہ ایسے رب کو ماننے والا ہے جو زمین و آسمان کا خالق ہے، مشرق و مغرب کا مالک ہے اور تمام جہاں کا پالنے والا ہے. اس ایمان کے بعد کائنات کی کوئی چیز اسے غیر نظر نہیں آتی اور اپنی طرح ایک ہی مالک کی ملکیت نظر آتی ہے. عقیدہ توحید پر یقین لانے والا یہ بات اچھی طرح سمجھ لیتا ہے کہ پاکیزگی نفس اور نیک اعمالی کے علاوہ اس کی نجات اور بہتری کا کوئی دوسرا ذریعہ نہیں ہے، چونکہ وہ ایک ایسے اللہ پر یقین رکھتا ہے جو بے نیاز ہے. پیارے بچوں، توحید پر عقیدہ رکھنے والا کسی حال میں مایوس اور دل برداشتہ نہیں ہوتا، کیونکہ اسے یقین ہوتا ہے کہ اس کا معبود زمین و آسمان کے تمام خزانوں کا مالک و مختار ہے، جس کا فضل و کرم بے حد اور بے حساب ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو واحد اپنا خالق مانیں اور صرف اسی کی عبادت کریں، اسی سے مدد مانگیں اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرائیں. یقیناً آپ نے بہت اچھے سے عقیدہ توحید کے بارے میں معلومات حاصل کر لی ہوگی. اب وقت آتا ہے آپ کو سرگرمی کروانے کا. آج کے سبق کی سرگرمی نمبر 1، میری آسان اسلامیات کی کتاب برائے جماعت سوم کے صفحہ نمبر 16 پر دیے گئے سورۃ الاخلاص کا ترجمہ ذہن نشین کریں. اس کے لیے آپ کو 10 منٹ کا دورانیہ دیا جاتا ہے. ہمارے آج کے سبق کی سرگرمی نمبر 2 ہے، میری آسان اسلامیات کی کتاب برائے جماعت سوم کے صفحہ نمبر 16 کی پڑھائی کریں اور پڑھائی کرنے کے بعد صفحہ نمبر 19 پر دیے گئے سوال نمبر 1 اور 2 کے جوابات اسلامیات کی کاپی پر تحریر کریں. اس کے لیے آپ کو 15 منٹ کا دورانیہ دیا جاتا ہے. اختتامیہ. آج کے سبق میں ہم نے سیکھا عقیدہ توحید کے کیا معنی ہیں، قرآن مجید کی روشنی میں عقیدہ توحید کی کیا اہمیت ہے، سورۃ الاخلاص میں دی گئی عقیدہ توحید کی وضاحت. گھر کا کام، میری آسان اسلامیات کی کتاب کے صفحہ نمبر 16 کی پڑھائی کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. شکریہ. اللہ حافظ.